नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के दिन के रात अक़वाल थे, उन तमाम चीज़ों को एक दिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस उन्वान के तहत आप तक जो है इन सारी चीज़ों को पहुंचाने की कोशिश की जा रही। बात का आगाज़ यहाँ से हमने किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहज्जुद की नमाज कैसे थी, और बात का सिलसिला यहाँ तक पहुंचा कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज पढ़ने के बाद बाजार में तशरीफ ले जाया करते थे। वापसी में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से काम सर अंजाम दिए, जो अहदीस तैयबा के अंदर आता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाश्त की नमाज के बाद अक्सर ये आमाल किया करते थे, मसलन बीमारों की तीमारदारी, बीमारों की इयादत वगैरह। अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मौजूद हैं और अब आपका रुख रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर की तरफ है। हजूर के घर के क्या मामूलात थे और ज़ोहर की नमाज से पहले और जुमा की नमाज से पहले आपके क्या मामूलात हुआ करते थे, आइए इस वीडियो के अंदर इन चीज़ों को सुनते हैं। अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पाकीज़ा घर में तशरीफ़ फरमाया। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ कुछ बातचीत कर रहे हैं, दीनी उमूर पर बात हो रही है और कुछ घरेलू मामलात पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़रूरी हिदायत दे रहे हैं। घर के उमूर का तज़किरा करते हुए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताती हैं कि आज एक औरत अपनी दो बेटियों के साथ मेरे पास कुछ मांगने के लिए आई थी। उस वक्त मेरे पास एक खजूर के सिवा कुछ न था, सो वो मैंने उसे दे दी। उसने वो आधी आधी करके अपनी बेटियों को दे दी, खुद नहीं खाई और फिर उठकर चल दी। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे बेटियां देकर आजमाया गया और उसने उनके साथ अच्छा सलूक किया तो ये उसके लिए जहन्नम की आग से हिजाब बन जाएंगी, यानी जहन्नम से बचाव का सबब बन जाएंगी। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अर्ज करती हैं, आका मेरी सब शौकनों की कोई ना कोई कुनियत है, लेकिन मेरी नहीं, मैं क्या कुनियत इख्तियार करूं? तो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने भांजे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के नाम की कुनियत इख्तियार कर लो, चलो आज से तुम उम्मे अब्दुल्ला हो। कुनियत आप तमाम अहबाब समझते होंगे, बेटे की तरफ या बेटी की तरफ जो लफ्ज़ मंसूब होता है बाप का या माँ का, उसे कुनियत कहा जाता है। मिसाल के तौर पर आपका बेटा दानियाल है तो आप अबू दानियाल कहलाए, दानियाल के वालिद, और वालदा को कहा जाएगा उम्मे दानियाल, दानियाल की माँ। तो बेटे या बेटी की तरफ जो लफ्ज मंसूब होता है बाप के लिए या माँ के लिए, उसे कुनियत कहा जाता है। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कुनियत उम्मे अब्दुल्ला थी। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आयशा तुम्हारे साथ निकाह से पहले 2 मरतबा मैंने ख्वाब देखा था। फरिश्ता मेरे पास एक रेशमी कपड़ा लाया और उसे खोल कर कहने लगा कि ये आयशा बिनते अबी बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, आपकी बीवी है। मैंने देखा तो वो तुम्हारी तस्वीर थी। मैंने सोचा अगर ये ख्वाब अल्लाह की जानिब से है तो जरूर पूरा होकर रहेगा। थोड़ी देर के बाद दस्तक होती। इजाजत मिलने पर हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर में दाखिल होती। आप बड़ी मोहब्बत से उन्हें पेश आते हैं, उनका हाथ चूमते हैं, मरहबा मरहबा फरमाते हुए अपने पास बिठाते हैं। आज उन्हें चंद अज़वाज मुतहरात ने अपना सफीर बनाकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा है। वो अर्ज करती हैं, अब्बाजान अज़वाज मुतहरात कह रही हैं कि आप हमारे और सैयदा आयशा के बारे में बराबरी फरमाया कर। हालांकि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब मामलात में बराबरी ही फरमाया करते थे और यही आपकी शायान शान था, लेकिन दिल की मोहब्बत गैर इख्तियारी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जानिब थी। आपने ये बात सुनी तो फरमाया, ए मेरी लख्त जिगर फातिमा, क्या तुम्हें वो पसंद नहीं जो मैं पसंद करता हूँ? उन्होंने बासित के दिल अर्ज किया, अब्बाजान मुझे भी वही पसंद है। फिर आपने उन्हें हज़रत आयशा से मोहब्बत रखने का हुक्म फरमाया। वो इस पर मुतमईन हो गई और कुछ ही देर के बाद अपने अब्बाजान से इजाज़त लेकर अपने घर रुखसत हो गई। इसी तरह की एक बातचीत हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान हुई। तो आपने इरशाद फरमाया, आयशा के बारे में तुम मुझे परेशान न करो, मेरी अज़वाज में एक वही तो है कि जिसके बिस्तर में होता हूँ तब ही मुझ पर वही का नुज़ूल शुरू हो जाता है। सुभान अल्लाह। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मेरे लिए 4 चीज़ें काबिल फ़ख्र। नंबर 1, आप अलैहिस्सलाम की अज़वाज में कवारी सिर्फ मैं ही हूँ, बाकी सब बेवत। नंबर 2, मेरे अलावा किसी और ज़ौजा के यहाँ हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नुज़ूल नहीं होता था। नंबर 3, मेरी पाकीज़गी के बारे में कुरान की बाकायदा तिलावत की जाने वाली आयात उतरी।
نمبر 4، میری شادی سے پہلے جبریل علیہ السلام 2 بار میری تصویر لے کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے دیکھا اب بہت خوشگوار موڈ میں ہے، تو میں نے آپ سے عرض کر دیا اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے پیارے رسول، میرے لیے بھی کچھ دعا فرما دیں۔ تو آپ نے فرمایا اللہم اغفر لعائشہ ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت وما اعلن۔ اے اللہ عائشہ کی پہلی، پچھلی، پوشیدہ اور اعلانیہ تمام خطائیں اللہ معاف فرما دے۔ اس دعا سے حضرت عائشہ بہت خوش ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جھولی میں سر رکھ کر خوب لوٹ پوٹ ہونے لگی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا میری دعا سے خوش ہو رہی ہو؟ حضرت عائشہ بولی جی ہاں، اتنی بڑی دعا پر میں کیوں نہ خوش ہوں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اپنی امت کے لیے ہر نماز کے ساتھ یہ دعا کرتا ہوں۔ حضور نے فرمایا میں اپنی امت کے لیے ہر نماز کے ساتھ یہ دعا کرتا ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے محسن اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ گھر کا ماحول بہت خوشگوار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ بہت محبت کا معاملہ کیا کرتے، نہایت خوش مزاجی سے پیش آتے اور گھر کے کام کاج میں بھی ہاتھ بٹایا کرتے تھے۔ حضور نے فرمایا تم میں سب سے بہترین وہ شخص ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بھلا سلوک کرے، اور یاد رکھو میں تم میں سب سے زیادہ اپنے گھر والوں سے اچھا سلوک کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی گھر میں تھے، دستک ہوئی، اجازت ملنے پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے والد محترم گھر میں داخل ہوئے۔ آپ بلا تکلف بیٹھے تھے اور آپ کا کپڑا کچھ پنڈلیوں سے ہٹا ہوا تھا۔ کون بلا تکلف بیٹھا تھا؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آپ کے بیٹھنے کی حیت کیفیت یہ تھی کہ آپ کا کپڑا کچھ پنڈلیوں سے ہٹا ہوا تھا، لیکن آپ ایسے ہی بیٹھے رہے اور باہم بات چیت کرتے رہے۔ پھر کچھ دیر کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے۔ آپ تب بھی یوں ہی بیٹھے رہے اور بات چیت کا سلسلہ جاری رہا، یہاں تک کہ چند لمحوں کے بعد حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے اور اندر آنے کی اجازت چاہی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلدی سے درست ہو کر بیٹھ گئے اور اپنا کپڑا بھی درست فرما لیا۔ حضرت عائشہ فرماتی میں نے عرض کیا آقا ابوبکر آئے آپ یوں ہی بیٹھے رہے، عمر آئے آپ یوں ہی بیٹھے رہے، لیکن جب عثمان آئے تو آپ درست ہو کر کپڑے سمیٹ کر بیٹھ گئے، آخر کیا وجہ ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عائشہ میں اس سے کیوں نہ حیا کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ فرمایا عائشہ میں اس سے کیوں نہ حیا کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک معاملے کا شرعی حکم دریافت کرنے کے لیے حضرت عائشہ کی باپ شریک بہن سیدہ اسماء رضی اللہ تعالی عنہ آتی ہیں اور پوچھتی ہیں کہ میری والدہ قتیلہ بنت عبد العزہ انہیں دور جاہلیت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے طلاق دے دی تھی، وہ کشمش، گھی اور پنیر جیسی چیزیں تحفے کے طور پر لے کر آئیں۔ پہلے تو میں نے لینے سے انکار کر دیا، پھر اس بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رجوع کیا تو آئیں، سوال پوچھا کہ آج وہ آئی ہیں اور اس وقت وہ مشرک ہیں، دین اسلام سے بہرہ مند نہیں ہوئیں، تو کیا میں ان کے ساتھ صلہ رحمی والا معاملہ کروں یا نہیں؟ تو حضور نے ارشاد فرمایا ان سے صلہ رحمی سے پیش آؤ، ان سے صلہ رحمی سے پیش آؤ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں ایک بڑھیا گھر میں آئی، آپ نے اس سے پوچھا تم کون ہو؟ اس نے کہا میں مدینہ طیبہ کی ایک بدصورت عورت ہوں۔ آپ نے فرمایا نہیں نہیں، تم تو مدینہ کی خوبصورت ترین عورت ہو۔ پھر حضور نے فرمایا تم کیسی ہو اور گھر والوں کا کیا حال ہے؟ ہمارے پیچھے جب ہم سفر میں تھے ٹھیک رہی ہو نا؟ اس بڑھیا نے کہا میرے ماں باپ اللہ کے رسول پر قربان ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں اور ہر طرح کی خیریت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض گزار ہوئیں میرے آقا میرے ماں باپ آپ پر قربان، یہ کون عورت ہے؟ آپ نے عام معمول سے بڑھ کر بہت توجہ سے اس کی خیریت دریافت فرمائی ہے۔ تو حضور نے فرمایا عائشہ یہ عورت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے زمانے میں ہمارے گھر میں آیا کرتی تھی۔ عائشہ یاد رکھو رشتے کو خوبی سے نبھانا بھی ایمان کا حصہ ہے۔ عائشہ یاد رکھو رشتے کو خوبی سے نبھانا بھی ایمان کا حصہ ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں جتنا مجھے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا پر رشک آتا تھا اتنا حضور کی کسی اور زوجہ پر نہیں آتا تھا۔ آپ ان کا تذکرہ بہت کثرت سے کیا کرتے تھے، جب کبھی کوئی بکرا ذبح کیا جاتا تو آپ حضرت خدیجہ کی تعلق دار خواتین کو ضرور بھجوایا کرتے تھے۔ کبھی کبھی تو میں کہہ ہی بیٹھتی آپ خدیجہ کو اس قدر یاد کرتے رہتے ہیں کہ جیسے ان کے علاوہ پوری دنیا میں کوئی اور عورت ہے ہی نہیں۔ تو حضور فرماتے ہاں وہ ایسی ہی تھیں، ان کی کیا بات ہے،
اور اللہ تعالیٰ نے انہی سے تو مجھے اولاد کی نعمت عطا فرمائی ہے۔ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہاں بھلا خدیجہ سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے؟ جب سارے لوگ انکار کر رہے تھے خدیجہ مجھ پر ایمان نہیں تھی، جب سب لوگوں نے میری تکذیب کی تو خدیجہ ہی تو تھیں جنہوں نے میری تصدیق کی، جب سارے لوگ میرے مال چھیننے کے در پہ تھے وہ اپنا مال مجھ پر نثار کر رہی تھی، اور وہی تو تھی جن سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد سے نوازا ہے۔ اللہ کا پیارے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رحمتوں بھرے گھر میں ہیں، اپنی رفیقہ حیات ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں، ان کی تمام معاملات میں خوب تربیت فرما رہے ہیں، کیونکہ امت کو جب بھی کوئی رہنمائی مطلوب ہوگی تو سیدہ عائشہ کے دروازے پر آیا کرے گی۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ اور ابو الفرج ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے امام الحدیث شہاب الدین زہری رحمۃ اللہ علیہ سے بات نقل کی ہے کہ اگر سب صحابہ کا اور تمام صحابیات اور ازواج مطہرات کا علم جمع کیا جائے تو سیدہ عائشہ کا علم پھر بھی زیادہ ہوگا۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں، قرآن پاک میں تو روز قیامت کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ جو فرمایا گیا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، کہ اس روز جب یہ زمین و آسمان بدل دیے جائیں گے تو آقا یہ تو فرمائیے اس وقت سب لوگ کہاں ہوں گے؟ جب آسمان و زمین بدل دیے جائیں گے تو ہم سب لوگ کہاں ہوں گے؟ حضور بڑے خوش ہوئے، تحسین کے الفاظ میں ارشاد فرمایا، عائشہ تم سے پہلے میرے کسی امتی نے اس کے بارے میں نہیں پوچھا، اور ہاں سنو لوگ اس وقت پل صراط پر ہوں گے، لوگ اس وقت پل صراط پر ہوں گے۔ حضرت عائشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اور سوال پوچھتی ہیں، حضور میرے ہمسائے میں 2 گھر ہیں، ان میں سے کس کو ہدیہ بھیجوں؟ آپ نے فرمایا جس کا دروازہ تمہارے سب سے زیادہ قریب ہے، تمہارے گھر کے دروازے کے قریب جس کا دروازہ ہے تم اس کو ہدیہ بھیجو۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک مسکین سی عورت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کھانا اور سامان اٹھائے گھر سے نکلتے دیکھا تو ازرائے عنایت فرمایا اور پوچھا یہ کیا لیے جا رہی ہو؟ اس عورت نے بیچارگی کے انداز میں کہا میں کچھ ہدیہ حضرت عائشہ کے لیے لائی تھی، لیکن انہوں نے لینے سے انکار کر دیا تو واپس لیے جاتی ہوں۔ آپ نے ارشاد فرمایا عائشہ اسے یہ ہدیہ لے لیتی تو کیا تھا؟ حضرت عائشہ بولی یہ عورت مجھ سے زیادہ خود ان چیزوں کی ضرورت مند ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر میں اس سے یہ چیزیں کیسے لے سکتی ہوں؟ حضور نے بڑی خوبی والی بات ارشاد فرمائی، عائشہ بہتر یہ ہے کہ تم اس عورت سے یہ لے لیتی اور اسے اپنے پاس سے کچھ اور بہتر چیزیں عطا فرما دیتی۔ یہ سن کر حضرت عائشہ نے آپ کے حکم کی پھر تعمیل فرمائی، چنانچہ ویسے ہی پھر کیا۔ گھر کے صحن میں ایک جگہ روٹی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا دیکھ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا اور اسے صاف کر کے کھا لیا، پھر اپنی لاڈلی زوجہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا عائشہ اس رزق کی خوب تکریم کیا کرو جہاں سے یہ روٹ کر چلا جاتا ہے پھر کبھی لوٹ کر نہیں آتا۔ گھر میں ہر طرف حسن بکھرا ہوا ہے، فرشتے گویا قطار در قطار اس پاکیزہ گھر میں اتر رہے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھلائی کی باتیں ارشاد فرما رہے ہیں اور سیدہ عائشہ بڑی توجہ سے سماعت کر رہی ہیں۔ حضور نے فرماتے ہیں عائشہ ایک بات کہوں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عائشہ ایک بات کہوں؟ حضرت عائشہ کہتی ہیں جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور ضرور ارشاد فرمائے۔ آپ فرماتے ہیں جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو نا یا ناراض ہوتی ہو تو مجھے پتہ چل جاتا ہے، جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو یا کچھ ناراض سی ہو جاتی ہو تو مجھے معلوم ہو جاتا ہے۔ حضرت عائشہ پوچھتی ہیں میرے ماں باپ آپ پر قربان کیسے پتہ لگتا ہے آپ کو؟ حضور نے فرمایا جب تم خوش ہوتی ہو تو باتوں کے دوران یوں کہتی ہو مجھے رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم، اور جب ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو مجھے رب ابراہیم علیہ السلام کی قسم۔ حضرت عائشہ مسکراتے ہوئے کہتی ہیں میرے آقا آپ نے بالکل سچ فرمایا ہے، آپ نے بالکل سچ فرمایا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں دوسری روایت میں الفاظ آتے ہیں یا سلم میں صرف آپ کا نام ہی تو چھوڑتی ہوں، آپ کو تو نہیں چھوڑتی نا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ گوشت لا کر بتایا گیا کہ یہ بریرہ کو کسی نے دیا ہے، کیا ہم گھر کے افراد اسے کھا سکتے ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا ہاں یہ اس کے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ ہے۔ حضرت بریرہ سیدہ عائشہ کی خادمہ تھیں جنہیں آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر آزاد کرنے کے لیے کسی سے خریدا تھا۔ جب انہیں خرید کر آزاد کر دیا تو ان کو اختیار دیا گیا کہ سابقہ شوہر مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہنا چاہیں تو رہیں ورنہ نکاح ختم کر دو۔ چنانچہ انہوں نے ان کے ساتھ رہنے سے انکار کر دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا تم اس سے رجوع کر لو۔ حضرت بریرہ نے پوچھا آقا یہ آپ کا حکم ہے یا آپ کا مشورہ؟ تو حضور نے فرمایا یہ صرف میرا مشورہ ہے، یہ میرا صرف مشورہ ہے، حکم نہیں ہے۔ تو حضرت بریرہ کہنے لگی یا سلم پھر مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے، چنانچہ انہوں نے رجوع نہیں کیا۔
ईमान वालों की माँ सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा मुअल्लिम कायनात हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त करती हैं, हुजूर इब्ने जुदआन नामी एक शख्स जो दौर जahलियत में बहुत सखावत और फयाजी किया करता था, रिश्तेदारों के साथ खूब सिला रहमी का मामला भी करता और मस्कीन को खाना भी खिलाया करता था, तो क्या ये सब कुछ उसे कुछ नफा देगा? हुजूर ने फरमाया, उसने एक रोज भी अल्लाह को अपने रब जानते हुए ये नहीं कहा, रब्बिग़फिर ली खतीअती यौमद्दीन, ऐ मेरे रब रोज़े क़यामत मेरी खताओं से दरगुजर फरमा देना। हुजूर की रफीक हयात सैयदा आयशा अर्ज करती हैं, आज एक औरत आई थी, वो बातों बातों में मुझे कह रही थी, अल्लाह तुझे अज़ाब कब्र से बचा ले। ये सुनकर हुजूर ने इरशाद फरमाया, हाँ आयशा अज़ाब कब्र हक है। फरमाती हैं, इसके बाद हुजूर को मैंने सुना हर नमाज के बाद आप अज़ाब कब्र से पनाह मांगा करते थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा ये देखो जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हैं और आपको सलाम कह रहे हैं। आयशा ने जवाब में कहा, उन पर सलामती हो, अल्लाह की रहमतें हों, उन पर अल्लाह की तरफ से बरकतें हों। मेरे आका आप ही उन्हें देख रहे हैं, तो मुझे तो नजर नहीं आ रहे। आप सल्लम अपने घर में तशरीफ फरमाए हैं, आपका मिजाज बहुत उम्दा था। अल्लाह करीम ने आपको ऐसी जामे सिफात अता फरमाई थी कि आप हर एक को पूरी तवज्जो से नवाजते, हर एक का हक अदा फरमाते और सबकी खैर खाई दुनिया की भी और बिलखुसूस आखिरत की खैर खाई और कामरानी के लिए जरूर कोशा रहते थे। आपकी तबीयत में खुश तबी और मज़ाह भी शामिल था और फिक्र अंगेजी भी शामिल थी। आप लोगों को सहूलत मुहैया करते थे, लेकिन शरी अहकाम पर भी जद नहीं पड़ने देते थे। घर में खुश्क तबा और रुखा मिजाज कतन हुजूर को पसंद नहीं था। बस यूं समझिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत में हुस्न एतदाल ने बड़ा की खूबसूरती पैदा कर रखी थी। आप अपने मामूलात में मसरूफ हैं, कभी कुछ खामोशी होती है और कभी माहौल में किसी खूबसूरत बात का इजाफा हो जाता है। ठंडी ठंडी हवा चल रही है, हवा जब जरा तेज होती है तो आप फिक्रमंद हो जाते हैं। आयशा फरमाती हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा कहका लगाते हुए कभी नहीं देखा जैसे हल्क नजर आने लगे, बल्कि आप तो सिर्फ तबस्सुम फरमाया करते थे और आप जब तेज हवा या बादल देखते तो आपके चेहरे से कुछ परेशानी सी जाहिर होने लगती। मैंने अर्ज किया, सल्लम लोग जब बादल को देखते हैं तो इस उम्मीद पर खुश होते हैं कि शायद इसमें बारिश हो, और मैं आपको देखती हूँ तो आपके चेहरे से कुछ नागवारी के आसार नुमाया होते हैं, तो उसकी क्या वजह है? आपने फरमाया, मुझे इस बात की फिक्र होती है कि कहीं इसमें मेरी उम्मत के लिए आजाब तो नहीं है, क्योंकि पहले उम्मतों से एक कौम को हवा ही के जरिए आजाब दिया गया, जबकि वो समझ रहे थे कि ये बादल हम पर बरसने के लिए आ रहा है। एक बार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हुए और आपका चेहरे अक़दस फरहत और इंबिसात से खुल रहा था। आपने आते ही फरमाया, आयशा आज पता है क्या हुआ? आयशा पता है आज क्या हुआ? आज मेरे पास मुजस्सिस आया था, अरब का मशहूर क़ियाफ़ा शनास, उस वक्त मेरे आज़ाद करता गुलाम ज़ैद इब्न हारिसा रज़ी अल्लाह तआला और उनके फर्जंद उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला एक चादर ओढ़े लेटे हुए थे। सिर्फ उनके पाँव पर चादर नहीं थी, वो उनके पाँव देखकर कहने लगा कि ये दोनों कदम बाहमी करीबी रिश्तेदारी की अक्कासी कर रहे हैं। देख के पहचान गया। उस वाक़े में हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी का सबब क्या था? ये था कि हजूर के गुलाम हज़रत ज़ैद का रंग गोरा था और उनके बेटे उसामा का रंग काला था। कुफार और मुशरिकीन उन्हें ताना दिया करते थे, ये तुम्हारा बेटा नहीं है। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुखता था। आज जब अरब के मशहूर क़ियाफ़ा शनास ने ये बात कह दी और अज खुद कही, तो उससे कुफार और मुशरिकीन का मुंह बंद हो गया, क्योंकि वो लोग क़ियाफ़ा शनासों और काहिनों की बातों पर यकीन किया करते थे। हजूर की खुशी इस वजह से थी कि अब लोग है तो उसामा के बारे में ऐसी बातें नहीं करेंगे, क्योंकि आपको उनसे बेइंतहा मोहब्बत थी। जब उन पर तानाजनी की जाती तो आपको भी परेशानी होती थी कि उन्हें बिला वजह क्यों तंग किया जाता है। तो इसलिए आज हजूर बड़े खुश हुए। हजूर के हज़रत उसामा से मोहब्बत का हाल ये था कि चंद साल पहले एक दिन आप उन्हें घर में ले आए। आप उनकी नाक और मुंह साफ करना चाह रहे थे, तो हज़रत आयशा ने अर्ज किया, आप रहने दीजिए, मैं साफ कर देती हूँ। तो आपने फरमाया, हाँ आयशा तुम मुझसे मोहब्बत किया करो, मैं भी उससे मोहब्बत करता हूँ। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में ही थे कि आपके पास चंद यहूदी आकर सलाम करते और अंदर आने की इजाजत चाहते हैं, लेकिन उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अस्सलामु अलैकुम के बजाय यूं कहा, अस्सामु अलैकुम, अस्सामु अलैकुम, जिसका माना तब्दील होकर सलामती की जगह बर्बादी और हलाकत का हो जाता है। यानी अस्सलामु अलैकुम का मतलब है आप पर सलामती हो, अस्सामु अलैकुम का मतलब है हलाकत हो आपके लिए। हज़रत आयशा ने जब सुना तो इन यहूदियों को गर्मा गर्म जवाब दिया। इसके अल्फाज ये थे कि तुम पर बर्बादी हो, अल्लाह की लानत हो और उसका गैज़ व गज़ब टूटे।
حضور نے سنا تو حضرت عائشہ سے آ کر فرمایا عائشہ اللہ تعالیٰ ہر کام میں نرمی کو پسند کرتا ہے، لہذا تم بھی نرمی اختیار کرو، یہ سختی اور توش روئی چھوڑ دو۔ حضرت عائشہ عرض کرتی ہیں کیا آپ نے نہیں سنا انہوں نے جس برے انداز سے آپ کو سلام کیا ہے؟ حضور نے فرمایا آپ جانتی ہو میں نے ان کے جواب میں وعلیکم کہہ دیا ہے، وعلیکم کہہ دیا ہے، میرا اللہ میری بات کو ان کے لیے قبول کر لے گا اور ان کی میرے بارے میں کہی ہوئی بات کو رد کر دے گا، یعنی میرے وعلیکم کہہ دینے سے ہلاکت ان کی جانب لوٹ گئی، اس لیے آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں بسا اوقات مہینوں ایسا ہوتا تھا کہ صرف کھجور کھا لی جاتی، پانی پی لیا جاتا اور صبر و شکر سے گزارا کر لیا جاتا۔ اپنی بات چیت کے دوران کھجور اور دیگر چیزوں کے بارے میں مدینہ کے تاجدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ گفتگو کرتے ہوئے ارشاد فرمایا عائشہ جس گھر میں کھجور بھی نہ ہو وہ گھر والے تو بھوکے ہی رہیں گے۔ 2 یا 3 بار آپ نے یہ جملہ بڑے لطیف انداز میں دہرایا۔ گھر میں آپ اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ خوش طبی بھی فرمایا کرتے تھے اور صحابہ کرام کی محفل میں بھی مزاح اور ظرافت کی خوشگوار باتیں آپ سنتے اور ارشاد بھی فرمایا کرتے تھے، لیکن اس دوران بھی کبھی بے جا بات آپ کی زبان نبوت سے نہیں نکلتی تھی۔ آپ کا ارشاد ہے میں حق بات ہی کہتا ہوں، میں حق بات ہی کہتا ہوں، میں حق بات ہی کہتا ہوں۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقیع قبرستان سے لوٹ کر گھر آئے تو آپ کی رفیقہ حیات سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر میں درد تھا، وہ شدت درد سے بولی ہائے میرا سر، ہائے میرا سر۔ حضور بولے اف میرے سر میں بھی شدید درد ہے۔ حضور نے مزاح فرمایا اف میرے سر میں بھی شدید درد ہے۔ پھر آپ نے فرمایا عائشہ تم غم نہ کرو، تم غم نہ کرو، تم اگر مجھ سے پہلے فوت ہو گئی نا تو میں اپنی نگرانی میں اچھے طریقے سے تمہیں غسل دلواؤں گا اور پھر تمہارے کفن و دفن و جنازے کا اہتمام بڑے عمدہ طریقے سے کروں گا۔ حضرت عائشہ کہنے لگی مجھے تو یوں لگتا ہے اگر ایسا ہو گیا یعنی میں آپ کی زندگی میں فوت ہو گئی تو آپ اسی شام میرے حجرے میں کسی اور بیوی کے ہمراہ شب باشی کو تیار ہو جائیں گے۔ درد سر کی وجہ سے سیدہ عائشہ کی یہ پر لطف اور گرما گرم باتیں سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے محظوظ ہوئے اور خوب مسکرائے اور تبسم فرمایا۔ بہرحال رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے ساتھ ازواج مطہرات کے ساتھ ظہر کی نماز سے پہلے اور جمعہ کی نماز سے پہلے اس طریقے سے خوشطبی فرمایا کرتے تھے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بیٹھ کر ازدواجی زندگی سے متعلق باتیں کیا کرتے تھے۔ آج جمعہ المبارک کا دن ہے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق جمعہ سید الایام یعنی تمام دنوں کا سردار ہے۔ آپ جمعہ کا خاص اہتمام فرمایا کرتے، جمعہ کو غسل کر